اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں کیسے ہیں؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے۔ دوستوں میں آپ یہ ویڈیو دیکھیں گے، میرے کا سیل پر یوٹیوب پر چینل ہے اور کل پاکستان فیس بک پیج ہے۔ ماشاء اللہ سے دوستوں آج دو جانور آپ کو، دونوں بلیک جانور ہیں ماشاء اللہ سے، بلیک بیوٹی جانور، بہترین اور آؤٹ کلاس جانور، بگ سائز ہیں ان کے ماشاء اللہ سے۔ یہ جانور نمبر ون جو ہے یہ ہم نے ایک فارم سے لیا ہے، اور اس کی جو پچھلے صوبے یہ دوسرے صوبے ہیں ماشاء اللہ سے، یہ دیکھے سونے کے قریب ہے۔ یہ 10 سے 15 دن لے رہا ہے ماشاء اللہ سے، بہت ہی اچھی لمبائی چڑھائی ہے اس کی، بہترین ہے اور آؤٹ کلاس جانور ہے۔ پچھلے صوبے اس کا 19 لیٹر دودھ تھا، اس صوبے ان شاء اللہ 25 لیٹر دودھ دے گی۔ جس طرح اس کی ہائٹ ہے، لمبائی ہے ماشاء اللہ سے، بہت بگ سائز جانور ہے۔ چولستانی میں کراس ہے، چولستانی اور فریزن کا کراس ہے جانور، ماشاء اللہ بہترین ہے جانور۔ ماشاء اللہ بہترین جانور ہے، چولستانی اور فریزن میں کراس جانور، بہترین جانور اور بہت ہی اچھا ہیلدی جانور ہے ماشاء اللہ سے، بہت ہی اچھی صحت ہے اس کی۔ اس کی ہڈیوں سے بھی دودھ نکالنے لگے تو 25 لیٹر آرام سے نکل جائے گا دودھ ماشاء اللہ سے۔ یہ گبن ہے، سونے میں 10 سے 15 دن لے رہا ہے، بہت ہی آؤٹ کلاس جانور ہے۔ دوستوں لوکیشن عارف والا، عارف والا سے 10 کلومیٹر کا فاصلہ۔ فون نمبر 03136946357۔ جانور نمبر دو ماشاء اللہ سے، یہ بھی دیکھیں اس کی بہن ہے، منہ سے 4 دانت ہے، پہلا صبح سوئی ہے 20+ اس کا بھی ملے گا، اسٹارٹنگ میں 3 دن کی سوئی ہوئی ہے، 7 بچھڑی ہے اس کا ماشاء اللہ سے۔ چولستانی میں یہ بھی، بلکہ یہ کراس تو اس میں ہے برہمن میں، لیکن ہم اس کو چولستانی ہی مانتے ہیں۔ چولستانی اور فریزن کا کراس جانور ہے، بہترین حوالہ ہے، بہت ہی اچھا حوالہ ہے، ہاتھ کی چوائی کے لیے بہترین حوالہ ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ دیکھیں اس کا حوالہ، اور 20+ ابھی اسٹارٹنگ 3 دن کی سوئی ہوئی ہے، 20+ اس کا دودھ ہے ماشاء اللہ سے۔ اور دونوں کی پرائس میں ایک ساتھ ہی بتاؤں گا، آپ دوستوں نے ویڈیو میں مجھے ساتھ دینا ہے، ویڈیو میں ساتھ دیں گے، میں آپ کو ساری دونوں کی پرائس ایک ہی پرائس ہوگی دونوں کی، اور میں آپ دوستوں کو ایک ہی پرائس ان دونوں کی بتاؤں گا۔ ماشاء اللہ سے اچھا جانور ہے، اس کی بھی ہائٹ دیکھیں ماشاء اللہ، بہت ہی اچھی ہائٹ، لمبائی چڑھائی والا جانور ہے۔ اور دو جانور دکھائے، دونوں بلیک جانور ہیں ماشاء اللہ سے، آؤٹ کلاس جانور۔ ایسے جانور آپ کو کسی پیج کسی گروپ میں نہیں ملیں گے، اور پرائس بھی وہ جو کہیں نہیں ملے گی ماشاء اللہ سے، بہترین جانور۔ یہ دیکھیں دونوں جانور بہت ہی آؤٹ کلاس جانور ہیں، چولستانی میں کراس ہیں۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو ضرور دیکھا کریں، اور اچھے جانوروں کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہمارا چینل ڈیری کاؤ سیل پرچیز اور ڈیری ایگریکلچر پاکستان ہمارا فیس بک پہ پیج ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ دیکھیں حوالہ اس کا، بہت ہی اچھا حوالہ ہے، کہاں سے کہاں تک جا رہا ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے بہترین جانور ہے، آؤٹ کلاس جانور ہے، 20+ ابھی ہم اس کی چوائی کروا کے چیک کرا کے آپ دوستوں کو دے سکتے ہیں ماشاء اللہ سے۔ ساتھ اس کے بچڑی ہے، میں بچڑی بھی دکھاتا ہوں، اور اس سے پہلے میں آپ کو پرائز بتاتا ہوں۔ دونوں جانور آپ کو 3.5 لاکھ روپے کے ملیں گے، اس کی پرائز ہے 3.5 لاکھ، اور اس کی پرائز 3.5 لاکھ۔ کمی پیشی کی گنجائش موجود ہوتی ہے ہر جانور میں، کیونکہ جانوروں کی ہائٹ اور لمبائی، اور ماشاء اللہ سے بہت بگ سائز ہیں، بہت بگ سائز کی گائے ہیں۔ یہ منہ سے 4 دانت ہیں ماشاء اللہ سے، بہترین جانور ہے۔ تھن دیکھیں ماشاء اللہ سے، بہت اچھے تھن لگے ہوئے ہیں، بہت ہی خوبصورت تھن ہے ماشاء اللہ سے، بہترین جانور۔ یہ دیکھیں آؤٹ کلاس جانور ہیں دونوں ماشاء اللہ سے۔ یہ دیکھیں دوستوں اچھے جانور ہیں، آپ دوستوں کی خدمت میں لے کے آئے ہوئے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں دوستوں، بلیک وائٹ فیسز، بلیک بیوٹی فیسز ماشاء اللہ سے چیک کریں، بہت ہی اچھا جانور، بہت ہی ہائٹ اور ہیلدی جانور، دیکھ سکتے ہیں آپ تسلی سے جانور کو۔ 3,50,000 اس کی پرائس ہے، 20 لیٹر ابھی دودھ دے رہا ہے، 3 دن کا صبح ہوگا۔ ساتھ اس کے بچڑی ہے، میں بچڑی بھی آپ دوستوں کو دکھاتا ہوں۔ یہ جانور بھی دیکھیں ماشاء اللہ، یہ بھی اچھی ہائٹ والا ہے، اور سمر بہت ہی اچھا ہے، فارم سے ہم نے لیا، سمر بہت ہی اچھا لگا ہوا ہے۔ ماشاء اللہ سے یہ دیکھیں، اس کے کان دیکھیں، اس کی آنکھیں، ساری چیزیں آپ دوستوں کے سامنے، بہترین اور آؤٹ کلاس جانور ہیں ہم ہمیشہ آپ دوستوں کے لیے اچھے جانور لے کے آتے رہتے ہیں۔ اس گائے کا یہ 4 دانت ہے، اور یہ 6 دانت ہے، 24 نمبر ٹیگ لگا ہوا ہے اس کو، اور اس کو کوئی ٹیگ نہیں لگا ہوا ہے ماشاء اللہ سے۔ ہائٹیں دونوں کی بہت ہی اچھی ہائٹیں ہیں،
آپ دوستوں نے اس طرح کی ہائٹ والا جانور پہلی دفعہ ہی دیکھا ہوگا انشاءاللہ، یہ میرا دعویٰ ہے۔ آپ دوست یہاں پہ آئیں، وزٹ کریں میرے فارم پہ، چیک کریں جانور۔ تو اب یہ بلیک جانور کی یہ بچھڑی ماشاءاللہ سے چیک کریں، بہترین بچھڑی ہے، کراس میں ہے، بالکل ماں کی طرح ہے، بہترین جانور۔ دوستوں یہ دیکھیں بچھڑی ہے، تین دن کی ماشاءاللہ سے، بہت ہی جانور ہے۔ یہ دیکھیں اس کی بچھڑی ہے ماشاءاللہ سے، اس کی ہائٹ لمبائی چڑھائی آپ دوستوں کے سامنے ماشاءاللہ سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہمارے انکل آئے ہوئے ہیں جانور دیکھنے کے لیے، وہ دیکھ رہے ہیں، تسلی کر رہے ہیں جانور کی، ہو سکتا ہے ان کو پسند آ جائے۔